मांग है हमारी, हम मिलकर लेंगे, हम इकट्ठे होंगे, पंजाब भी होगा, बालोच भी होगा, सिंध भी होगा, पख्तून भी होगा, हर हाल चलेंगे, हम मिलकर लेंगे, तुम गोली मारो, तुम डंडे मारो, तुम जेल में डालो। अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज अप्रैल 2025 की 20 तारीख है, इतवार का दिन है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के एक अदद टाइगर का बलूचिस्तान से मुबैना अगवा और उसके बाद कोयटा से लेकर हरनाई तक कैदी नंबर 804 के नारे लगाए गए हैं। कोयटा से लेकर हरनाई कैदी नंबर 804 के नारों से गूंज उठे। बड़े इंपॉर्टेंट गुफ्तगू वहां पर लोगों ने की है। सद्दाम खान तरीन के मुबैना अगवा के बाद शुरू में आपने एक वीडियो ग्लिम्स मुलाहिजा कर लिया है। मैं ज़्यादा वो नारे शेयर नहीं कर सकता, जाहिर है मेरे चैनल की अपनी एक पॉलिसी भी है, लेकिन जिस हद तक मैं कर सकता था वो मैंने कर दिए। अच्छा, मामला यहीं तक नहीं रुकता है, अब टाउट जो है ना वक्त के साथ साथ एक्सपोज होना शुरू हो गया। देखें, तनकीद बराए तनकीद होती रहती है, एक तरफ से होती है, दूसरा बर्दाश्त करती है, हम सहाफियों की आपस में भी हो जाया करती है। लेकिन अगर कोई आप पर तनकीद करे और जवाबन आप उसकी फैमिली पर चले जाए तो उसके बाद बचता कुछ नहीं है, आप अपने आप को एक्सपोज कर देते हैं। जबान इंसान को तख्त पे भी बिठाती है और तख्तेदार पर भी लटकाती है। शेर अफजल मरवत साहब ने जो लैंग्वेज हमारी फीमेल कलीग समीना पाशा से मुताल्लिक इस्तेमाल की है, हो सकता है मेरे उनके पॉइंट ऑफ व्यू से 10 अख्तलाफात हों, लेकिन यह लैंग्वेज किसी भी जी शऊर मर्द को जेब नहीं देती है। क्या उन्होंने गुफ्तगू की, किस तरह की गुफ्तगू की, उसकी तफसीलात क्या है, वो मैंने शेयर करनी। अपने अंगूठे उंगलियां साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन में, टाइटल के नीचे जहां डिस्क्रिप्शन होती है उसके अंदर लगा हुआ है, उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करने, आपको पता है फायरवॉल अल्हम्दुलिल्लाह हम खुद कफील हैं, हम किसी को फलता फुलता देख नहीं सकते, तो फायरवॉल डायरेक्टली इंपैक्ट करती है और कर रही है। हम कम से कम 3-4 लोगों के चैनल को इतना सीरियसली इंपैक्ट कर रही है। आप ज्यादा से ज्यादा कॉमेंट्स करेंगे, शायद हो सकता है ब्रेक हो जाए, और बाकी तो अल्लाह ही वारिस है। सब कुछ तो करके देख लिया, अकाउंट फ्रीज से लेकर नौकरियों से बरतरफ करवाने तक, और फिर पता नहीं क्या क्या कुछ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जितना हमारे अंदर इस्तिताअत है, सकत है, हम बोलते चले जा रहे हैं। सद्दाम खान तरीन मुबैना तौर के ऊपर नामालूम अफराद उन्हें उठाकर ले गए और उनके इलाके हरनाई के अंदर बड़े ज़बरदस्त मुजाहरे हुए। शुरू में जो मैंने वीडियो ग्लिम्स दिखाया उसमें मैं स्टिल इमेजेस दिखाई हैं। ज़ाहिर है बहुत सारे मामलात होते हैं जिसकी वजह से यूट्यूब की भी अपनी एक पॉलिसी है। हमारे बहुत सारे दोस्तों के चैनल डिमोनेटाइज भी करवाए गए हैं। जो किचन जिनका चल रहा था बेचारों का, वो भी परेशान है, तो इसलिए हमें 10 तरीकों से देखना होता है। लेकिन उसके लिए सद्दाम खान तरीन के लिए बलूचिस्तान कोयटा के अवाम निकल आए। आज एक ऑलरेडी हमने टोपी ड्रामा देखा। मैं तो इसको टोपी ड्रामा इसलिए कहूंगा क्योंकि मुझे बिल्कुल, अगर आपको लगता है कि ये सच होगा, जिस तरह कच्चे से अगवा होने वाले दो भाई पक्के से अगवा होने वाले दो भाई कच्चे से बरामद हुए हैं, तो आपको लगता है कि ये सच्चा वाकया होगा? क्या वाकई कच्चे वाले इतने इन्फ्लुएंशियल है कि पक्के से बंदा अगवा करके ले जाएं कच्चे रहीमियार खान के आसपास के इलाके में और वहां से उसको बाजियाब करवाया जाए? आपको लगता है ये सच है या आपको लगता है कि टोपी ड्रामा है? नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, ज्यादा ज्यादा कमेंट कीजिएगा। चलें इसी पे ही कर दें। तो मुझे लगता है कुछ दिनों के बाद हो सकता है सद्दाम तरीन भी वहां से बाजियाब हो, और ये भी शुक्र है, अल्लाह का शुक्र अदा करें कि बाजियाब हो जाते हैं भाई, ठीक है। वरना आप इस मुल्क के अंदर जहां कानून नाम की कोई चीज नहीं है, सरजमीन बेआइन है, डॉक्टर बाबर अवान साहब ने लफ्ज इस्तेमाल किया हुआ है, तो उस मुल्क के अंदर आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? आ जाए जरा, अब आगे चलते हैं। ये दो अशखास की अगर लड़ाई हो ना तो समझ में आती है। देखिए, हमने सबसे ज्यादा तनकीद मेरे ख्याल में हमने की अली अमीन गंडापुर, अली मोहम्मद खान, इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत इंक्लूडिंग बैरिस्टर गौहर साहब, उमर अयूब साहब, इन सब पर हम तनकीद करते हैं, ख्वातीन के ऊपर तनकीद करते हैं। लेकिन मजाल है उन्होंने पलट कर जवाब दिया हो। एक खातून हमारी साफी दोस्त हैं, समीना पाशा, इस मुल्क में तो नहीं है, लेकिन उन्होंने जो है ना क्रिटिसाइज किया शेर अफजल मरवत के ऊपर। लेकिन शेर अफजल मरवत साहब ने जो लैंग्वेज इस्तेमाल की है,
کم ظرف ہو تمہارے والدین نے کم ظرف ہے تمہارے والدین جنہوں نے تمہیں جنم دیا. اللہ یار یہ لینگویج آپ استعمال کرتے ہوئے آپ کو ذرا برابر یہ خیال نہیں آیا کہ آپ کسی خاتون سے پہلے تو آپ کو انٹریکٹ کرنا ہی نہیں چاہیے. تنقید تو تنقید ہوتی ہے نا, آپ میں تھوڑا بھی ظرف ہے تو آپ سائڈ پہ ہو جائیں. ہمیں دن میں 500 لوگ یار پتہ نہیں کیسے کیسے الزامات نہیں لگائے میرے اوپر تو, ٹھیک ہے. اب ہر ایک بندے کو تو آپ واپسی رسپونڈ نہیں کر سکتے, خاص طور پہ پٹواریوں نے تو کمی نہیں چھوڑی ہے. بڑے بڑے ایسے بڑے الجھے ہوئے بالوں والے 3rd کلاس پٹواری ہیں, وہ کیا کیا بولتے رہتے ہیں. ہم نے آج تک پلٹ کر جواب نہیں دیا. یار آپ ان کو جواب دے رہے ہو, اول تو آپ کو یہ کرنا نہیں چاہیے. تنقید ہے تو سہنا چاہیے, اور تنقید کا جواب اخلاقیات میں دائرے میں رہتے ہوئے دیں. آپ ثابت کر دیں سامنے والے کو, وہ چاروں شانہ چت ہو جائے, ختم ہو گئی بات. لیکن آپ کیا بات کر رہے ہو کہ اس کے اوپر پھر ایک خاتون کو بولنا پڑ گیا. اب ظاہر ہے کہ خاتون ہے تو ڈبل سمپتی ہو جاتی ہے, ایک تو صحافی, اوپر سے خاتون, اوپر سے آپ جو ہے وہ آپ کا جو کنڈکٹ ہے اس کے اوپر 10 سوالات. تو پھر انہوں نے جواب بھی دیا, انہوں نے کہا کم ظرف تمہارے والدین ہیں, قصور تمہارے والدین کا ہے, اور وہ گندا خون جو تمہاری رگوں میں دوڑتا ہے یہ حالت ہے اسٹیبلشمنٹ کے اس ٹاؤٹ کی کہ تنقید کی تو والدین تک آ گیا. لانتے ہیں, میں یہ نہیں سمیٹ رہا. شیر افضل مروت کی سمینہ پاشا کے والدین سے متعلق گھٹیا زبان, اس کے اوپر ٹھیک ٹھاک جو ہے کرٹیسزم سوشل میڈیا کے اوپر ہو رہا ہے. لوگ بہت غصہ کر رہے ہیں, شدید غصہ کر رہے ہیں. پھر سمینہ پاشا نے ایک اور ٹویٹ کیا ہوا ہے, ہماری بہنوں کی طرح ہے ماشاءاللہ سے, ساتھ ہم نے کام بھی کیا, کلیگ ہیں. وہ کہتے ہیں تنقید تو علی محمد خان, زرتاج گل, حماد اظہر, شہریار آفریدی, شاندانہ گلزار اور دیگر بہت سے لوگوں پر ہوئی اور بے تحاشا ہوئی, لیکن جس طرح کم ظرفی کا مظاہرہ شیر افضل مروت نے کیا ایسا کم ہی دیکھا. اچھا اب یہ تنقید ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کم ظرف نہیں ہیں تو آپ اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کر دیں شیر افضل مروت صاحب. لیکن آپ اگر کسی کی فیملی کے اوپر جائیں گے, بدتمیزی پہ اتریں گے, تو ظاہر ہے پھر وہ ہر طرح کے کارڈ استعمال ہوتے ہیں. پھر تو پاکستان ہے بھائی. اچھا مزید کیا فرماتے ہیں ذرا سنیے گا شیر افضل مروت صاحب, ان کا جملہ سنیے گا. اول تو اس کو ڈسکس نہیں کرنا چاہیے, لیکن کیونکہ اب یہ بول رہے ہیں تو ذرا سنیے گا. میں ان کو اتنا کہنا چاہوں گا, بھائی آپ کی زبان ہوتی ہے نا, زبان جو الفاظ کا چناؤ ہوتا ہے, زبان یہ آپ کو تخت پہ بھی بٹھاتی ہے, تختہ دار پہ بھی لٹکاتی ہے, ٹھیک ہے. زبان جو ہے نا آپ کی, وہ آپ کے لیے بہت راستے, بہت جگہ خاموشی بہتر جواب ہوتا ہے. یہ کہتے ہیں جب مجھے پاکستان تحریک انصاف نے نکالا گیا, کسی کو بھی میرے خیالات, بیانات یا انٹرویوز پر انگلی اٹھانے کا کوئی اخلاقی حق حاصل نہیں. اب میں کسی تنظیم, نظم و ضبط کا پابند نہیں, اور میری بات میری اپنی ذمہ داری ہے. میں آج صاف صاف اعتراف کرتا ہوں کہ جو تلخی میرے لہجے میں ہے وہ میری فطرت نہیں, بلکہ سوشل میڈیا پر مسلسل تضحیک, جھوٹے پروپیگنڈے اور کچھ بدنام زمانہ یوٹیوبرز کی کردار کشی کا شاخسانہ ہے. آپ دوسروں کے اوپر ساری ذمہ داری ڈال کر اپنے آپ کو اپنی لینگویج سے بری ذمہ قرار نہیں دے سکتے, جو میں سمجھ پا رہا ہوں. اور کن یوٹیوبرز کے بارے میں آپ بار بار بات کر رہے ہیں, میں ذرا آگے یہ ان کی بات سنیے. وہ کہتے ہیں کیا کبھی کسی نے سوچا کہ مسلسل ذاتی حملوں اور نفرت انگیزی کا نشانہ بننے والے شخص کے دل پر کیا گزرتی ہے؟ اگر میں ایک وفادار کارکن اس حد تک تلخ ہو سکتا ہوں تو ان لوگوں کا کیا حال ہوگا جو پہلے دن سے ہی پارٹی کے مخالف تھے. افسوسناک حقیقت یہ ہے کہ وقت ثابت کر رہا ہے کہ جن یوٹیوبرز کو بیرون ملک بھجوایا گیا آج اپنے اصل اکاؤنٹ کی وفاداری میں مصروف ہیں. یہی لوگ پارٹی کے اندر دراڑیں پیدا کر کے اسے اندر سے کھوکھلا کر رہے ہیں. پھر کہتے ہیں شہباز گل اور عمران ریاض سے درباری اپنی ذات کے اسیر ہیں جنہیں نہ نظریہ عزیز ہے نہ جماعت کی بقا. میں اس کو نا فضول گفتگو سمجھتا ہوں یار. اگر آپ ہر ایک سے سینگ نہیں لڑا سکتے بھائی, اوپینین ہے نا. آج اس اوپینین کے نرخے میں آ سکتا ہوں, کوئی اور آ سکتا ہے, لیکن آپ یہ کہیں کہ وہ صرف کسی کے پیرول پر آپ کے خلاف باتیں کر رہے ہیں تو مطلب اس کو آپ بیوقوفی احمقانہ اپروچ کہیں گے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا نا, بات چیزیں پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہوتی. آپ کی اس طرح کی گفتگو سے یہ ثابت ہو نہیں سکتا, الٹا آپ خود ذلیل ہو جاتے ہیں. اس لیے بہتر یہ ہوتا ہے, بعض لوگوں کے اوپر خاموشی بہتر ہوتی ہے. تنقید کی توپوں کا رخ کسی کی طرف بھی ہو سکتا ہے. رہی بات عمران ریاض شہباز گل, میری نظر میں عمران ریاض نے جتنا ٹائم مشکل کاٹا ہے پاکستان میں, بہت کم ایسے لوگ ہیں. ہم 3-4 ایسے لوگ ہیں جنہوں نے وہ مشکل ٹائم ابھی تک کاٹ رہے ہیں. بھائی میں تو پاکستان میں بیٹھا, ابھی تک کاٹ رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور چاہتے تو ہم بھی اسی کشتی میں سوار ہو سکتے تھے جس کشتی میں باقی ہو گئے, لیکن نہیں ہوئے. یہ ہماری چوائس ہے. چوائس کا جو پرائس ہے وہ پے کرنی پڑتی ہے. عمران ریاض نے پے کی, بہت عرصہ تک کی. اب ان کا باہر جانے کا استحقاق ہے, جانا چاہتے تھے تو چلے گئے. کوئی نہیں جانا چاہتا ہوگا, وہ اس کی اپنی چوائس ہے کہ وہ کسی اور ٹریک پر ہے, تو آپ کی اپنی چوائس آف ورڈز ہے, سوچ ہو سکتی ہے. مجھے تو ایسا نہیں لگتا. میری اوپینین ہے کہ ہی از فار بیٹر دین فار ریسٹ آف دا پی ٹی آئیز سینٹرل لیڈرشپ, از فار بیٹر. مجھے ایسا لگتا ہے کیونکہ ان کی گفتگو, ان کے جملے, حالانکہ میرے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے, لیکن ان کی گفتگو اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے. اچھا جی,
اسلام آباد ہائی کورٹ سمیت ملک کی دیگر 4 ہائی کورٹس میں مستقل چیف جسٹس تعینات کرنے کا فیصلہ ہے اور اس ضمن جوڈیشل کمیشن کا اجلاس کب بلایا گیا جی؟ 19 مئی کو طلب کر لیا گیا ہے۔ کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بابلتی معزز ابلتی تائمہ کی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ منیف فاروق صاحب کہتے ہیں تحریک انصاف سوشل میڈیا کے ہاتھوں یرغمال ہے، اس لیے گنڈا پور صاحب پر بہت پریشر ہے کہ انہوں نے بتانا ہوتا ہے کہ میں کمپرومائز نہیں ہوں۔ لوگ ان کے خلاف خان صاحب کے کان بھرتے ہیں۔ گنڈا پور صاحب کو بار بار پسپائی ہو رہی ہے کیونکہ ان کے ساتھ کافی کھیلا جا رہا ہے۔ سر جی انسان اپنے کنڈکٹ سے پہچانا جاتا ہے، میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ زبیر عمر صاحب کہتے ہیں مجھے اور اسد کو یقین تھا کہ عمران خان اتنی بہادری سے جیل کاٹ لے گا۔ عمران خان کی نظریں اب تاریخ کی طرف ہیں، طاقت کی طرف نہیں ہے۔ پاکستان کی خاطر عمران خان کے لیے جنگ جیتنا ضروری ہے، اور یہی بات ہے جو کسی کو سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ عمران خان نے یہ کیسے کر لیا، میں اتنا کہنا چاہوں گا خان صاحب کیسے کر لیتے ہو یار۔ بلاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میکسیمم کامنٹس، تھینک یو۔